एक बात पूछूं, सारे दिन एक दूसरे के साथ गुजारने के बाद वो अब लॉन्ग ड्राइव पर थे जब अबीहा ने इससे पूछा। इस सारे अरसे में वो इसकी नेचर को अच्छे से समझ गई थी। वो एक नरम और धीमे मिजाज का आदमी था, लेकिन इसने इसे किडनैप क्यों किया, ये अब तक वो समझने से कासिर थी। एक छोड़ो 10 बात पूछो। खाली सड़क पर धीमी रफ्तार में गाड़ी चलाते इसने इजाज़त दी। आपने मुझे किडनैप क्यों किया? आप वैसे भी तो शादी कर सकते थे, अबीहा ने झिझकते हुए पूछा। इसकी बात पर वो हंसा। मैं जानता हूँ तुम्हारे जहन में बहुत सारे सवाल हैं। मैं कौन हूँ, मेरा फैमिली बैकग्राउंड, मेरे बिजनेस की वजह, मेरा मिजाज, मेरा करैक्टर। लेकिन मैं चाहता हूँ मैं इन सब की तुम्हें वजाहत ना दूँ। तुम खुद मुझसे इतनी मोहब्बत करो, मुझे मुझसे ज़्यादा जान लो, इतना कि शायद मैं खुद को भी न जान पाऊँ। वो एक रब से बोल रहा था। गाड़ी रुक चुकी थी। वो आंखें बंद की अपने ख्यालात का इजहार कर रहा था, जैसे डूब गया हो। और अगर मैं ना जान पाई तो? इसकी बात पर इसने आंखें खोलकर इसे देखा। इसकी शक्ल ऐसी थी जैसे किसी बच्चे को बगैर स्टडीज़ के पेपर दे दिया हो। इसकी शक्ल देखकर इसे ना चाहते हुए भी हंसी आ गई। इसका हाथ पकड़कर इसने अपने होंठों से लगाया। बीहा के गालों पर सुर्खी दौड़ी। फिक्र मत करो, मैं तुम्हें मौका दूंगा। इसने जैसे इसकी मुश्किल आसान कर दी थी। हम 1-2 दिन में नॉर्वे जा रहे हैं। अब यह सवाल का जवाब था। ये वैसे इतला बेहा समझ नहीं पाई। वहाँ क्या करने जाएंगे हम? तोबा है लड़की, नो ब्याता जोड़ा क्या करने जाता है वहाँ? ज़ाहिर सी बात है इधर जाकर इकट्ठे टाइम स्पेंड करेंगे, वरना इधर रहा तो अपने बिजनेस के बखेड़ों में फंसा रहूँगा। ताशा का दिल किया इसकी अकल पर मातम करे। है कोई इतना भी मासूम कैसे हो सकता था? कैसा बिजनेस? वो भी इसी पॉइंट पर आ गई। समझ जाओगी अभी वक्त ही कितना गुजरा है हमें। इसने बात टालनी चाहिए। अब वो गाड़ी स्टार्ट कर रहा था। अरे हाँ, एक और बात। अबीहा को अचानक फिर से कुछ याद आया और ताशा के दिल की धड़कन बढ़ी। अब पता नहीं इस बंदी को क्या याद आ गया था। ये सोच कर ही इसका दिमाग घूमा। जी पूछिए। अब वो गाड़ी घर के रास्ते पर डाल चुका था। आपका नाम क्या है? इसका सवाल पर ताशा का कहका बेसाख्ता था। हाय, कैसी दुल्हन हो तुम? अपने दूल्हे का नाम ही नहीं पता तुम्हें? हाँ तो मेरा क्या कसूर? आपने बताया ही नहीं। अबीहा इसके हंसने पर बुरा मना चुकी थी। भला इसका क्या कसूर था? एक तो इसने खुद ही नहीं बताया, बस दुनिया जहान की बातें कर ली, और अब पूछा तो तमस्खुर उड़ा रहा था। तमस्खुर नहीं उड़ा रहा यार, वैसे हंसी आ गई। अब अबीहा इसकी सोच पढ़ने पर हैरान नहीं हुई थी, क्योंकि कल से अब तक वो कुछ भी सोच रही थी इसके लफ्ज़ों का रंग ही देख रहा था वो। अब बताएंगे? इस तरह सस्पेंस में रखकर मारना है क्या? मैं बता रही हूँ, अगर हार्ट अटैक हुआ तो मुझे मेरी डेथ सर्टिफिकेट पर रीज़न ऑफ डेथ एक्सेस ऑफ क्यूरियोसिटी होगा। इसकी बात पर वो फिर बेसाख्ता कहका लगा बैठा। अल्लाह, लड़की इतनी बातें कहाँ से लाती हो? इसकी अभी भी हंसी नहीं रुक रही थी। इस मुंह से जिस पर आप फिदा हो गए हैं, एक अदा से कहा गया, और ताशा इस अदा पर ही तो फिदा हुआ था। ये तो तुमने सच कहा। इसका हाथ पकड़ के इसने अपने हाथ में ले लिया। बदल ले बात। बस नाम मत बताइएगा। बीहा की सुई अभी तक वहीं अटकी थी। नाराज़ क्यों हो रही हूँ? बताता हूँ। मेरा नाम। वो रुका। अबीहा इसे देख रही थी। इसने एक नज़र इसे देखा। मेरा नाम ज़मरान है। आखिर इसने सस्पेंस तोड़ ही दिया। वो जो सोचे बैठा था, अब अपना नाम किसी को नहीं बताएगा। ज़मरान मर चुका है, अब सिर्फ ताशा है, और ज़मरान कभी ज़िंदा नहीं होगा। लेकिन इसे क्या पता था यही नाम इसकी ज़िंदगी बना देगा। इसने एक गहरा सांस लिया। माजी की यादों ने इसे फिर से अजियत में डाल दिया था। हाँ तो फिर अब मैं मिसिज अबीहा ज़मरान हूँ। अबीहा अपनी ही रो में बोली थी, और उसके बोलने के अंदाज पर वो हंस पड़ा। माजी का किस्सा कहीं पीछे रह गया था। जी, आप अबीहा ज़मरान हैं। वो भी हंसा। चलो शुक्र कि ये क्यूरियोसिटी भी ख़त्म हो गई। वो आपके खुलकर मुस्कुराए, और ज़मरान तो जैसे इसकी हंसी में खो गया था। बल्कि नहीं, इसका गम इसकी हंसी में खो गया था। मिल रही थी तो सिर्फ खुशी। वो इसे लेकर घर की बैक साइड पर आया था। सामने तो इसका ऑफिस और बुलडॉग्स वगैरह थे। वो नहीं चाहता था कि जो इम्प्रेशन अबीहा के सामने इसने कायम किया है वो किसी तरह भी ख़राब हो। बैक साइड पर गेट और गिराज था। इससे आगे एक दरवाज़ा। दरवाज़े के सामने थोड़ी सी हरियाली, जो आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट कायम की गई थी, क्योंकि ये फुल पैक्ड घर था। वहाँ से आगे दरवाज़ा निकलकर वो अपने बैक पोर्शन में आता था। घर इसने इस तरह से बनवाया था कि इस बारे में किसी को पता ना चले। जब इसका दिल करता अकेले रहने को, वो नकाब किए बगैर इस रास्ते से चला आता था, और यहीं से वापस चला जाता था। गाड़ी पार्क करके वो शॉपर्स हाथ में अबीहा को लेकर अंदर कमरे में आया।
उफ, आज तो वाकई थका देने वाला दिन था। मैंने काफ़ी देर बाद इंजॉय किया। अबाया उतारती वो वाकई काफ़ी रिलैक्स फील कर रही थी। यूँ बाहर की हवा से एहसास सुकून में चले गए थे। ज़मरान इसकी बात सुनकर मुस्कुराया। तुम्हें मज़ा आया? वह बेड पर जूतों समेत लेट चुका था। अबीहा बाया उतार कर इसे इसे भी अपने पास बिठा लिया। हाँ ना, बहुत। अबीहा वाकई आज बहुत खुश थी। चलो शुक्र है पैसे लगाए ज़ाया नहीं गए। ज़मरान के कहने पर अबीहा इसके कंधे पर धमोका सा जड़ा। बड़े कंजूस हैं आप, कसम से। अबीहा की बात पर वो दोनों ही हंस पड़े। हाँ तो क्या करूँ, नए नए पैसे खर्च कर रहा हूँ, दिल को होल तो पड़ेगा ही ना। अब तुमसे पहले कोई गर्लफ्रेंड होती तो आदत होती। वो अब इसे तंग करने के मूड में था। ज़मरान अबीहा शौक किसी कैफियत में चीही, साथ ही इसको मारने के लिए कुशन उठाया। लेकिन तब तक ज़मरान इसका इरादा भांपता हंसता हुआ वॉशरूम की तरफ भाग गया था। आपको अब तक पता क्यों नहीं चला? कैसे एसपी हैं आप? 3 दिन हो गए और अब तक अबीहा का कुछ अता पता नहीं। जानती हूँ आप इसके लिए अजनबी बन चुके हैं बिल्कुल, लेकिन प्लीज़ इंसानियत के नाते इसे ढूंढ लें। फराज पुलिस स्टेशन में आ गई थी। कब से वो इंतज़ार कर रही थी कि वो भी इसे ढूंढेंगे, लेकिन 3 दिन होने को आए थे और कोई पेशरफ्त नहीं थी। फरा काम डाउन, बैठो इधर। शादिल ने इसे तहम्मुल से समझाना चाहा। क्या समझूं मैं? क्या समझाना चाहते हैं आप? क्या वाकई आपको कोई परवाह नहीं? लेकिन अब यह कुछ भी समझने को तैयार ना थी। एक बेचैनी थी जो इसे अपना हाथ किए हुए थी। मैं कोशिश कर रहा हूँ, इंशाल्लाह बहुत जल्द अभी हमारे साथ होगी। तुम बैठो तो। वो फरा को प्यार से समझा रहा था, क्योंकि वो नहीं चाहता था पुलिस स्टेशन में कोई भी तमाशा हो। मैं यहाँ बैठने नहीं आई, अब के वो चीही थी। मैं आपको बता रही हूँ, अगर अबीहा 2 दिन तक नहीं मिली तो अंजाम के जिम्मेदार आप होंगे। वो गुस्से से कहती वहाँ से वॉकआउट कर गई, जबकि शादिल पीछे सर पकड़कर बैठ गया। इससे खुद समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। ज़मरान, वो पैकिंग करके फारग हुई थी जब इसने ज़मरान को पुकारा। हाँ? वो मोबाइल पर कोई काम कर रहा था। अबीहा की बात पर सिर्फ हूँ कहा। मैं फरा से बात करना चाहती हूँ। बहुत झिझक कर इसने बात कह दी। इसकी बात पर वो चौंका। क्यों? मेरा कोई नहीं है, शादिल की परवाह नहीं मुझे अब, लेकिन वो यकीनन बहुत परेशान होगी। मैं चाहती हूँ कि नॉर्वे जाने से पहले इसे तसल्ली दे दो। अगर आपकी इजाज़त हो तो। अबीहा की बात ने इसे सोचने पर मजबूर कर दिया। वो चाहकर भी अबीहा को इनकार नहीं कर सकता था, लेकिन अगर उसने ये बात एसपी से शेयर कर दी तो। अबीहा, मुझे कोई इशू नहीं, अगर आप बात करना चाहती हैं तो इसे कह दो मैं ठीक हूँ और जहाँ भी हूँ खुश हूँ। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाओगी तुम, ओके? वो अपना मोबाइल अनलॉक करता इसके सामने और इसे साथ साथ हदायत भी दे रहा था। अबीहा पूछना चाहती थी कि क्यों, क्या ऐसी बात है जो वो छुपा रहा है, लेकिन फिर ये सोचकर चुप कर गई कि कहीं वो कॉल से भी मना न कर दे। फिर इसने खुद भी कहा था कि वो मुझे पहचानो और मौका भी दे रहा था, तो इसे इतनी जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए थी। अब नॉर्मल शादी में इतनी अबनॉर्मेलिटी तो चलती है ना। इसे हाथ से मोबाइल लेकर फरा को कॉल मिलाई। बेल जा रही थी। इसने एक नज़र ज़मरान को देखा जो इसे ही देख रहा था। हेलो, आखिर फ़ोन उठा लिया गया। हेलो अबीहा। फरा जो भी वॉशरूम से निकली थी, अननोन नंबर देखकर सचो पंच का शिकार थी। फ़ोन उठाते ही अबीहा की आवाज़ सुनकर हैरत और खुशी के मिले जुले तासरात से बोली, हाँ फरा, मैं अबीहा बात कर रही हूँ। कैसी हो तुम? अबीहा की आंखों में ना चाहते हुए भी आंसू आ गए। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? ठीक तो हो ना? कहाँ चली गई थी तुम? तुम्हें पता है मैं कितनी परेशान हो गई थी। फरा भी रो पड़ी। इसकी बेताबी पर अबीहा के होंठों पर मुस्कुराहट आई। मैं ठीक हूँ पागल, वो बिल्कुल सेफ भी हूँ। तुम परेशान मत हो। कहाँ हूँ अभी ये नहीं बता सकती। तुम्हें भी मेरे बारे में किसी को बताने की ज़रूरत नहीं। मैं मुनासिब वक्त आने पर तुम्हें खुद सब बता दूंगी। बस अभी इसलिए कॉल की है कि तुम परेशान मत हो। बस अपना ख्याल रखना, ओके? अबीहा ने सारी बात एक ही सांस में कह डाली। इसे डर था कि गलती से भी इसके मुंह से कोई बात ना निकल जाए। अच्छा ठीक है, लेकिन इससे पहले कि वो पूछती, अबीहा ने इसकी बात काट दी। लेकिन भी बाद में फरा, अपना ख्याल रखना, फिर बात होगी। अल्लाह हाफिज़। वो फ़ोन बंद कर चुकी थी और फरा हैरत ज़दा सी फ़ोन को देख रही थी, जबकि होंठों पर मुस्कुराहट थी। वो ठीक है, फरा के लिए यही काफ़ी था। मोबाइल साइड पर रखकर वो किचन में चल दी। आखिर इतने दिनों बाद इसे अब सच में भूख महसूस हो रही थी। वो फ़ोन रखकर पीछे मुड़ी ही थी कि पीछे ज़मरान को खड़े पाया। संजीदा नज़रों से इसे देख रहा था। इसे लगा था शायद वो जा चुका है, लेकिन वो दरवाजे से लगा इसकी सारी बातें सुन रहा था। इसके करीब आके इसने इसके हाथ से मोबाइल लिया, फिर इसके कंधों पर अपने होंठ रखे। थैंक्स मेरा मान रखने के लिए। इसकी गुस्ताखी पर अबीहा की सांस रुकी थी।
اس کو خود سے الگ کر کے وہ نیچے آ گیا۔ ابیحا کی باتوں نے واقعی اس کا سر فخر سے بلند کر دیا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس نے اس پر اعتبار کر کے غلط نہیں کیا۔ مسکراتے ہوئے اس نے نقاب چڑھایا اور اپنے پورشن سے باہر آیا، کیونکہ اب اس کا تاشا موڈ آن ہو چکا تھا۔ بطہ خور تنظیموں میں سے ایک تنظیم وعدے کی خلاف ورزی کر رہی تھی اور اس کو انجام تک پہنچانا تاشا کو خوب آتا تھا۔ کہاں ہے وہ؟ آواز میں دھاڑ تھی۔ سر اسے نیچے میں سیل میں لے گیا ہوں، وہ اپنے حکم کے مطابق زنجیروں میں باندھ دیا گیا ہے۔ فریدی سے خبر دیتا اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا، کیونکہ بیسمنٹ کا سنتے ہی اس کے قدم نیچے کی طرف بڑھے تھے۔ ٹھیک ہے، جاؤ تم۔ سیل میں آ کر اس نے اس کو جانے کا حکم دیا۔ سامنے ہی شفقت زنجیروں میں دیوار کے ساتھ بندھا ہوا تھا۔ ہاں بھائی شفقت، کیا حال ہے تمہارا؟ سنا ہے غداری کر رہا ہے تم ہمارے سے؟ چیئر گھسیٹ کر اس کے سامنے بیٹھتا وہ بولا، مجھے جانے دے تاشا، آئندہ کبھی نہیں کروں گا۔ وہ رو رو کر منتیں کر رہا تھا۔ جانے دیتا ہوں۔ اتنی جلدی کیا ہے؟ وہ اب اٹھ کر خنجر اس کے گالوں پر پھیر رہا تھا، اور اس کی نوک اتنی تیز تھی کہ جہاں جہاں ہلکی سی بھی نوک لگتی تھی شفقت کی چیخیں نکل رہی تھی۔ اور دکھاؤ تجھے انجام۔ وہ وحشی بن چکا تھا، ٹارچر کے وقت تو ویسے بھی وحشی بن جایا کرتا تھا۔ اسے غداروں سے سخت نفرت تھی، وہ انہیں تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا تھا۔ مجھے معاف کر دو، وہ درد کی شدت سے اٹک اٹک کر بول رہا تھا۔ کر دیتا ہوں، ابھی تو گیم شروع ہوا ہے۔ خنجر کو وہ دور پھینکتا پاس لگے بٹنز کی طرف آیا۔ یہ بٹن زنجیروں کے ساتھ اٹیچ تھے۔ ایک بٹن دبانے پر زنجیر نیچے یا اوپر کی طرف کھینچتی تھی اور جسم کا وہ حصہ الگ ہو جاتا تھا۔ ابھی بھی اس نے پاس پڑا پیلا بٹن دبایا اور بس اتنی سی دیر تھی، شفقت کو اپنے بائیں ٹانگ پر کھچاؤ محسوس ہونا شروع ہو گیا۔ خدا کے لیے معاف کر دو، پلیز مجھے جانے دو، وہ چیخ رہا تھا، لیکن وہاں کس سے اثر تھا۔ آہستہ آہستہ اس کی ٹانگ کا کھچاؤ کی وجہ سے ادڑ رہی تھی اور شفقت کی چیخیں اب دل خراش چیخوں میں بدل رہی تھی۔ کہاں رہ گئے تھے آپ؟ وہ ابھی شفقت کی ٹھکائی کر کے آیا تھا، اس لیے کچھ تھکن سی چڑھی ہوئی تھی، لیکن اب یہاں کے خالص بیومی والے انداز پر اس کے لب مسکرا اٹھے۔ کیوں تم میرا ویٹ کر رہی تھی؟ اس کندھے پر ہاتھ رکھ کر وہ کمرے کی جانب چلتا ہوا بولا۔ اب ایسی بھی بات نہیں، وہ تو میں اکیلی تھی تو ڈر لگ رہا تھا گھر میں۔ اس کی بات پر زمران نے چمبے سے اسے دیکھا، پھر اس کے کندھے سے پکڑ کر سامنے کیا۔ ڈر کیوں لگ رہا تھا؟ اکیلی جو تھی گھر میں، اس لیے لگ رہا تھا۔ اس کے ایک ایک انداز سے بچوں کی معصومیت تھی۔ زمران اس کی کس ادا پر فدا ہوتا۔ تم اکیلی نہیں ہو، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ کبھی اکیلا پن ہو تو مجھے محسوس کرنا، تم ہمیشہ مجھے اپنے پاس پاؤ گی۔ اپنی پیشانی سے اس کی پیشانی ملاتا وہ جذب سے بولا تھا، اور ابھی اس کے لفظوں کو اندر اتار رہی تھی۔ مجھے بھوک لگی ہے۔ اس کی قربت سے وہ پگھل رہی تھی، لیکن ابھی وہ پگھلنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے بات بدلی۔ کب تک مجھ سے بھاگو گی؟ وہ بھی اس کا مطلب سمجھ گیا تھا۔ اتنی جلدی تھک گئے؟ بھویں چکا کر پوچھا گیا۔ اس کی بات پر وہ ہنسا۔ تھکوں گا تو میں ساری عمر نہیں، بے شک آزما لو، میں آزمانا چاہتی ہوں، وہ بھی اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی۔ آخر تاشا کی بیوی تھی، کہیں نہ کہیں تو جھلک آتی نا۔ ٹھیک ہے۔ اس کی بات پر اس سے مسکرا کر الگ ہوا۔ تم تیار ہو جاؤ، میں تب تک صفائی کر لوں۔ اپنی شرٹ کف لنکس اوپر کرتا ہے وہ اس سے مخاطب ہوا تھا۔ صفائی؟ اس کی بات پر ابیحا کا منہ ہی تو کھل گیا۔ اس کے گھر میں تو میڈ آتی تھی، اور مردوں کو اس نے کام کرتے دیکھا ہی کب تھا۔ شادل تو اٹھ کر پانی بھی نہیں پیتا تھا، اور یہ صفائی کی بات کر رہا تھا۔ ہاں یار، میں اپنے کام خود کرنے کا عادی ہوں۔ اب ہم کل جا رہے ہیں تو اتنے دن گھر بند رہے گا۔ میں سوچ رہا ہوں صفائی ہو جائے تو اتنا گند نہیں ہوگا۔ وہ پینٹ کے پائچے فولڈ کر رہا تھا۔ آپ اکیلے کریں گے؟ وہ بھی ابھی تک شوق تھی۔ یار ظاہری سی بات ہے، تم پریشان مت ہو، میں پہلے بھی کرتا آیا ہوں، اب بھی کر لوں گا۔ شروعات اس نے بیڈ شیٹ کی چادر ٹھیک کرنے سے کی تھی۔ بالکل نہیں، مجھے اچھا نہیں لگے گا آپ اکیلے کریں، میں بھی آج آپ کے ساتھ مل کر صفائی کروں گی۔ اب وہ بھی نزدیک آ کر بیڈ شیٹ ٹھیک کر رہی تھی اس کے ساتھ۔ اگر تمہاری خوشی اسی میں ہی ہے تو ٹھیک ہے۔ وہ بھی اب خوشی سے اس کا ساتھ دے رہا تھا۔ آخر ایسے ہی صحیح، وہ اس کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ تو کر رہا تھا۔ اف، یہ کس چیز کا داغ ہے جو اتر ہی نہیں رہا؟ وہ سین میں پوچھا لگا رہی تھی، جب بار بار ایک ہی جگہ پر صفائی کرنے میں بھی داغ نہیں دھل رہا تھا۔ آخر تھک ہار کر وہ نیچے بیٹھتی اس داغ کا معائنہ کرنے لگی۔ زمران جو کچن کی صفائی کر رہا تھا ابیحا کی آواز پر باہر آیا۔ یہ خون کا داغ ہے ابیحا۔ ابیحا کی بات پر اس کا گلا خشک ہوا۔ تم ادھر کیا کر رہی ہو؟ اٹھو۔ نہیں صاف ہوتا تو میں کر لیتا ہوں، تم اٹھے۔ شاباش۔ وہ اپنے لہجے میں بخلاہٹ قابو پاتا
वो उसे उठाकर सोफे पर ले आया, लेकिन वो दाग इससे पहले कि वो फिर से वही राग अलापती, ज़मरान ने बात बदली। तुम थक गई होगी, ठहरो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आता हूँ। वो फौरन किचन की तरफ बढ़ा, जबकि अबीहा को एकदम अजीब सा लगा, जैसे वो कुछ छुपा रहा हो। तो क्या ये पहला मौका था? नहीं नहीं, वो ऐसा क्यों करेगा? ज़मरान एक अच्छा इंसान है, अगर ऐसा वैसा कुछ होता तो मैं पहले हफ्ते से इसके साथ हूँ, कुछ ना कुछ तो मुझे पता चल ही जाता। उफ अबीहा, क्या सोच रही हो? ये लो ताज़ा ताज़ा जूस पियो। वो अपनी सोचों में गुम अपने सवालों के जवाब दे रही थी जब उसके लिए जूस ले आया। वैसे मुझे अंदाज़ा नहीं था, इसके हाथ से गिलास लेकर इसने शरारती लहजे में कहा। क्या अंदाज़ा नहीं था? इसने चंबे से पूछा। यही कि आप इतने अच्छे खानसामा होने के साथ साथ सफाई वाली बाई भी हैं। इसने इसके घरदारी पर चोट की। और हेलो, ऑलराउंडर कहते हैं इसे। ज़मरान ने फर्जी कॉलर झाड़े। हाँ, ऑलराउंडर। ऑलराउंडर में ठुमके शुमके भी लगा लेते हैं या नहीं? वो अब हंस रही थी। अल्लाह तौबा करो, क्या कह रही हो अपने मियाँ को? वो इसने मसनूई गुस्से से घूर रहा था। अले मेरा बेबी रोने लगा। अले अले रोना नहीं, वो उसको झूठे आंसू साफ करती से पुचकार रही थी। जाओ रहने दो, मैं बात ही नहीं करूँगा अब तुमसे। ज़मरान वाकई नाराज़गी से दूसरी तरफ मुँह मोड़ गया था। चलो ये भी अच्छा है, अब मैं नॉर्वे जाकर स्कूल से घूमूंगी। वो इससे मज़ीद तंग कर रही थी। मैंने तुम्हें लेकर ही नहीं जाना। ज़मरान रुख मोड़े ही बोला। ना, शोहर को अपनी बीवियों से ऐसे मजाक नहीं करना चाहिए। आप क्यों चाहते हैं कि अब आप व्हील चेयर पर जाएं? अब के वो इसको धमकी दे रही थी। तुम मेरी टांगें तोड़ोगी। ज़मरान शौक से अपनी बीवी का फरमान सुन रहा था, जिसको अपनी जल्दबाजी में बेहद मासूम होने का ओहदे दे चुका था। अब वो थकन में भी इतना बोल रही थी। ना, टांगे तो टूटी तो दोबारा जुड़ जाएंगी। मैं ऐसा करूँगी, काट ही दूँगी। ज़मरान को अबीहा की बात सुनकर शौक लगा कि इसने इसका ताशा वाला रूप देख तो नहीं लिया। वो शौक से देख रहा था। तुम अबीहा ही हो ना? वो इसका हाथ लगाते जैसे यकीन कर रहा था। वो जो जूस पी रही थी, लेकिन ज़मरान को वो एक ड्रैकुला लग रही थी जो ग्लास में खून पी रही हो। आप डर गए? इसके करीब आके इसने सस्पेंस भरे अंदाज में पूछा। जो तुम्हारे अभी तेवर है ना, वो एक इंसान को डराने के लिए काफ़ी है। पीछे हो, ड्रैकुला ना हो तो। इसे पीछे करता वो किचन की जानिब बढ़ गया, जबकि अबीहा का फलक शगाफ कहका गूंजा था। इसे पहली बार किसी को तंग करने में इतना मज़ा आया था। अस्सलाम वालेकुम। वो काफ़ी दिनों बाद आज नूर की तरफ आया था, जो वक्त गुजारी के लिए किताब पढ़ रही थी। एकदम चौंकी। वालेकुम सलाम। किताब साइड पर रख कर उसके पास आई। कैसी हो? वो स्टिक और कैप साइड पर रखते बोला। ठीक हूँ। आप आज काफ़ी दिनों बाद आए हैं, सब ठीक तो है ना? इस सब के बाद इसे नूर इतनी कॉन्फिडेंट हो गई थी कि इसका हाल चाल पूछ लेती थी। यह इससे थोड़ी बहुत बातचीत कर लेती थी। आखिर तकल्लुफ़ की दीवार इनके दरमियान तो गिर चुकी थी। अल्लाह का शुक्र क्या कर रही थी? वो इसके करीब आया। अब जब अपना हक जता चुका था तो फिर ये तकल्लुफ़ कैसा? किताब पढ़ रही थी। आप बताइए, कैसा रहा दिन? खाना लगाऊँ आपके लिए? नहीं, भूख नहीं। वह उसके कंधे पर सर रखता बोला। इस वक्त वो बहुत थका हुआ था और मेंटली सुकून चाहता था। वह उसके करीब आने पर नूर के कान सुर्ख हुए। मुझे आपसे बात करनी है, आखिर को वो हिम्मत करते हुए बोली। हाँ। शादिल इसकी गर्दन पर झुका, इसकी खुशबू को अपने अंदर उतारता बोला। मैं जॉब करना चाहती हूँ। वो सोच चुकी थी कि वो जॉब करेगी। आखिर कब तक यूं घर में तन्हा बैठी रहेगी? कुछ ना कुछ तो इसे करना ही था। क्यों? इसकी बात पर वो चौंका। क्यों? क्या मतलब? कुछ ना कुछ तो मुझे करना ही है ना शादिल। आज नहीं तो कल। कब तक यूं घर में तन्हा रहूँगी? वैसे भी मैं घर में रह कर बोर हो गई हूँ। इसके शर्ट के बटन पर हाथ फेरते वो बोली। इसकी बात पर शादिल ने गहरा सांस लिया। अपना सामान पैक कर लेना, कल हम चलेंगे। कहाँ? हमारे घर। इसके चेहरे की लिट को पीछे करते वो बोला। अब जब सब काम कर चुका था तो यूं चोरों की तरह नूर को अलग फ्लैट में रखने का तो कोई तुक ही नहीं बनता था। वो उसकी बीवी थी और इसके साथ रहना चाहता था। शादिल की बात पर वो मुस्कुराई। अब वो सबके सामने मिसेज नूर शादिल बनकर जाएगी, ये ख्याल इसके लिए बहुत खुशाइंदा था। ठीक है। मुस्कुराते उसने शादिल की तरफ देखा। कोई और मसला तो बोलो। वो फिर इसकी गर्दन पर झुक चुका था और नूर इसमें तो मज़ीद अब कुछ भी बोलने की हिम्मत नहीं थी। गर्दन से होते इसने इसकी कानों की लो को प्यार से छुआ और नूर वो तो जैसे दिलो जान से लरस गई थी। इसने शादिल की शर्ट को मुट्ठियों में भींचा। मुझे लगा था कि शायद तुमसे मोहब्बत नहीं कर पाऊंगा, लेकिन सही कहते हैं निकाह में बड़ी ताकत होती है। मैं हार गया हूँ तुम्हारे आगे। इसके बाहों में उठाए गए वो बेड पर लेटाता हुआ बोला, जबकि नूर की आंखें
हनूज बंद थी। वो इसकी शिद्दतों को महसूस कर रही थी और इस पर झुका अपने प्यार की बेपनाह मोहरें इस पर सब करता चला गया। पहले कभी बैठी हो जहाज पर? वो नॉर्वे के लिए फ्लाई करने लगे थे। अबिहा के तासुरात से लग रहा था कि वो पहली बार एयरप्लेन में बैठी हैं। ओहो, इसकी बात पर अबिहा ने सहमे हुए नफी में सर हिलाया। ज़मरान ने प्यार से मुस्कुराकर इसे देखा, फिर इसका एक हाथ पकड़कर इसने अपने हाथ में लिया और दूसरा हाथ इसके कंधे के गिर्द बांध दिया। रिलैक्स, देयर इज नथिंग टू फेयर, स्पेशली व्हेन आई एम विद यू। इसके कंधे पर सर रखे वो अपने रोशन मुस्तकबिल के बारे में सोच रही थी। जहाँ जहाज़ फ्लाई कर गया वो दोनों इस जहां से दूर निकल गए। जहाँ वो जा रहे थे वहाँ तो ना कोई ताशा था और ना ही इसका जुल्म। वहाँ सिर्फ ज़मरान था और इसकी ढेर सारी मोहब्बतें। आपने कभी मुझे अपने पेरेंट्स के बारे में नहीं बताया। वो भी घूमकर फिर होटल में आए थे कि अबिहा काफ़ी हद तक ज़मरान को जान चुकी थी और ज़मरान अबिहा को। दोनों ने ही काफ़ी क्वालिटी टाइम स्पेंड किया था नॉर्वे में। मोहब्बत, शरारत, एतबार, अकीदत और ऐसे ही कई जज्बात इनके दरमियान जन्म ले चुके थे। अबिहा अब इससे और जानना चाहती थी। इतना जानने के बाद भी वो इसका बिजनेस, इसका अर्निंग वे, इसकी फैमिली के बारे में नहीं जान पाई थी। इसके बारे में इसने कई बार पूछा भी, लेकिन वो हर बार टाल जाता। इसलिए अबिहा ने आज दो टोक बात करने का फैसला किया। क्या करोगी जानकर? एक ठंडी आँख भरकर इसने अबिहा को देखा। इतना तो वो जान चुका था कि वो अब टलेगी नहीं। आखिर वो कब तक इससे इस बारे में पूछती रहेगी? क्या मतलब क्या करूँगी जानकर? आप मेरे शोहर हैं, आपके बारे में जानना मुझे अच्छा लगेगा। वो जानती थी वो कुछ छुपा रहा है, लेकिन क्या? वो समझने से कासिर थी। तो शोहर तुम्हारा हूँ, तुम्हारा ताल्लुक मुझसे है, मेरी फैमिली से नहीं। और ना ही वो है, और ना ही इसका क्या, और ना ही तुम्हारा इनसे ताल्लुक है, ना ही इनके पास से। वो मैं शेयर नहीं कर सकता। होप सो तुम दोबारा ये बात नहीं करूँगी। ज़मरान ने इसे सफ़ा चढ़ जवाब दिया था, लेकिन रूखे अंदाज में। वजह इसके अंदर की अजीब हदीद जो वो इसे अपने अंदर छुपा रहा था। ठीक है। अबिहा खामोश हो गई। कहती तो क्या कहती? इतना रूखा लहजा अबिहा ने पहली बार इसका देखा था। वो थोड़ा सहम भी गई थी। वो तो हमेशा इससे नरमी से बात करता था, फिर ऐसा क्या हुआ कि वो मुझे बताना नहीं चाहते? अच्छा है, अच्छा ये बताओ, तुमने खाना खाया? वो अब लैपटॉप साइड पर रखकर अपना इसका हाथ पकड़ चुका था। शायद अब इसे अपने लहजे की तलखी का अंदाज़ा हो चुका था, इसलिए अब नरमी का अंसर शामिल था। अब यह जो उदास होकर बेडशीट के डिज़ाइन पर उंगली फेर रही थी, एक नज़र इसे देखा। हाँ, खा लिया। बिहा का मूड ऑफ हो चुका था। नाराज़ हो गई मेरी बीवी मुझसे। वो इसे बाहों में ले चुका था। आखिर वो इसकी बीवी थी। आखिर वो नखरे दिखा रही थी तो नखरे दिखाना इसका हक था। इसका नखरे उठाना ज़मरान का फ़र्ज़ तो क्या नहीं होना चाहिए? वो अब भी खफा थी। इसकी बाहों में आकर भी इसका मूड ठीक नहीं हुआ। अबिहा ज़मरान ने इसे खुद से अलग करके इसके चेहरे के गिर्द हथेलियों का प्याला बनाया। इसके बोलने पर अबिहा ने नज़रें उठाकर इसे देखा। चेहरे पर अभी भी नाराज़गी थी। देखो, मुझे इस सबसे अजियत होती है। अपने पास से दुख पहुंचता है। मैं इसे डराना नहीं चाहता, क्योंकि मैं जब भी इसे याद करता हूँ मुझे गुस्सा आता है, और मैं वो गुस्सा तुम पर उतारना नहीं चाहता। मुझे समझो मेरी जान, कुछ चीज़ों को छुपे रहना ही बेहतर होता है, क्योंकि वो खुल जाएं तो अपनी याद में भी बहुत तबाही लाती हैं। अबिहा इसकी बात सुनते सुनते आखिर में चौंकी ज़रूर थी, लेकिन फिर फ़ौरन ही रिलैक्स हो गई। आप कभी कोई ऐसा काम ना ही करना कि मुझे आपसे बदगुमान होना पड़े। अबिहा की बात पर इसने इसे गौर से देखा। इसकी बात पर वो चुप ही तो हो गया था। क्या कह गई थी वो? सो जाओ। इसे खुद से अलग करके वो अपनी बेड साइड पर आकर लेट गया, जबकि अबिहा इसे हैरत से देख रही थी। सब पूरा था तो कहाँ खला था इनमें? ये सब वो सोच सकती थी, क्योंकि जवाब तो इसे कहीं से भी नहीं मिल रहा था। आखिर थक हाकर इसने आंखें मूंद लीं। सुबह जब इसकी आंख खुली तो इसने खुद को ज़मरान की बाहों में पाया। जब से इसकी शादी हुई थी, ज़मरान इसे खुद में स्मो कर सोता था। रात इस तलखी के बाद वो खुद से सवालों जवाब करती, इसे पता ही नहीं चला, लेकिन शायद ज़मरान जाग रहा था, इसलिए तो जब उठी तो इसकी बाहों में थी। एक नज़र इसने इसके हसीन चेहरे को देखा, फिर इसके हाथ पर हाथ फेरा। मुझे यकीन है कि तुम एक अच्छे इंसान हो। फिर क्या चीज़ है जो मुझे तुमसे दूर करती है? ये बात मैं समझने से कासिर हूँ। इसकी बाद आंखों पर उंगली के पपोटे धीरे से फेरते वो उसके नक्श छू रही थी। वो न जाने रात के किस पहर सोया था कि अबिहा के छूने से भी इसकी आंख नहीं खुल रही थी, वरना तो वह अबिहा के ज़रा से कसमसाने पर ही उठ जाता था। थोड़ी देर वह यूं ही इसके हिसार में रही, जैसे सुकून महसूस कर रही हो, फिर थोड़ा ऊपर होकर इसके रुखसार पर लब रखे। ये शायद पहली बार था कि अबिहा ने यूं अपने लब इसके गाल पर रखे थे, या यूं अपनी मोहब्बत का इजहार किया था। हाँ, मोहब्बत। इसे मोहब्बत हो चुकी थी इससे, इसके दिल से, इसके करैक्टर से, इसकी रूह से।
یہ حال ہی اس کے لیے اتنا انمول تھا کہ اس کا شوہر صرف اس سے پیار کرتا ہے اور پورے تمطراق سے اس کے دل پر اب راج کرتی ہے۔ عورت تو مرد سے محبت ہو نہ ہو، لیکن یہ خیال ہی اس کے لیے غرور اور فخر کا باعث ہوتا ہے کہ اب اس کے نکاح میں ہے، وہ صرف اس کا ہے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ملک کے حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں اور پولیس صرف خاموش تماشائی بنی ہے۔ یہاں کتنے لوگ ہلاک ہو گئے اور کتنے زخمی، لیکن انہیں سب سے کوئی سروکار نہیں۔ ان کا تو کہنا ہے کہ وہ کوشش کر رہے ہیں، پر یہ کیسی کوشش ہے جس میں حالات بہتر ہی نہیں ہو رہے۔ رپورٹر خبریں دے رہا تھا اور شادل پریشان سا بیٹھا تھا۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، نہ ابیحا کو کچھ پتہ چل رہا تھا۔ اوپر سے شہر میں دھماکے پر دھماکے ہو رہے تھے، بطاخور تنظیمیں تیز ہو گئی تھی، روز کوئی نہ کوئی ایک بندہ بطاخور نہ دینے کی صورت میں ہلاک کر دیے جاتے تھے، اور شادل پریشان تھا۔ ہاں، فرید کیسے حالات ہیں؟ وہ آج ناروے سے واپس آیا تھا اور آتے ہی فرید سے رپورٹ لی تھی۔ ابیحا سفر کی تھکن کی وجہ سے اتنا تھک چکی تھی کہ آتے ہی سو گئی، اس لیے تو تائشہ فوراً ہی ادھر آیا تھا اور آخر اتنے دن کام پینڈنگ پر تھا۔ سر، آپ کے حکم کے مطابق سارے کام ہو چکے ہیں، فرید فخر سے بتا رہا تھا۔ آخر اس نے ہر کام اپنے دل سے کیا تھا۔ ویری گڈ۔ اور وہ ایس پی کا اس کا کیا بنا؟ اب وہ ریوالونگ چیئر پر بیٹھا گھوم رہا تھا، ہاتھ میں سگار تھا۔ سر، اس کو کیوں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، کرے تو کیا کرے؟ اس کو ہوش ابھی سنبھل نہیں پاتے کہ میں دوسرا دھماکہ کر دیتا ہوں۔ فرید کی بات پر اس کا جاندار قہقہ گونجا۔ زبردست میرے شیر، زبردست، اس کا انجام بھی تمہیں جلد دیں گے۔ اس نے اٹھ کر اس کے کندھے پر تھپکی دی اور گڈ لک کہتا اندر کی طرف بڑھ گیا، جبکہ اس کی عزیز و جان اس کا انتظار کر رہی ہوگی۔ جب وہ ناروے سے آنے والے تھے تب سے ابیحا کے موڈ میں واضح تبدیلی محسوس کی تھی اس نے۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ جذبات وہ ابیحا کے لیے رکھتا تھا وہ بھی اس کے لیے رکھنے لگی تھی، اور یہ سوچ اس کے لیے کافی خوش آئند تھی۔ مسکراتا ہوا وہ روم میں داخل ہوا۔ آتے ہوئے وہ پھول بھی توڑ لایا تھا اس کے لیے، لیکن وہ ہنوز بیڈ پر سوئی ہوئی تھی۔ وہ مسکراتا بیڈ کے قریب آیا۔ اوئے سلیپنگ بیوٹی، اٹھنا نہیں ہے کیا؟ وہ پیار سے اس کے چہرے پر گلاب پھیرتا ہوا بولا، لیکن وہ کچھ زیادہ ہی گہری نیند میں تھی، ہلکا سا بھی نہ کسمسائی۔ اسے گہری نیند میں سوتا دیکھ کر اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ سر پر گلاب رکھ کر وہ اٹھنا ہی لگا تھا کہ اس کی نظر اس کی گردن اور کندھے کے درمیان موجود تل پر پڑی، اور پھر بس وہیں ٹک گئی۔ اب وہ تل اس کی گستاخی کرنے پر اکسا رہا تھا۔ کچھ سوچ کر اس نے جھک کر اس تل پر اپنے لب رکھ چھوڑے۔ کچھ دیر وہ اپنے ہونٹوں کو یوں ہی اس کے اوپر رکھے، پھر اس کی نیند خراب ہونے کے ڈر سے اٹھ گیا۔ بھرپور سو لو، رات میں پوچھوں گا۔ پیار سے اس کا گال تھپتپاتا وہ کمرے سے نکل گیا۔ سوچ کر تھک گیا تھا، لیکن کوئی سرا اس کے ہاتھ میں نہیں آ رہا تھا، کوئی گواہ کوئی ثبوت اس کے ہاتھ میں نہیں لگ رہا تھا۔ مسلسل سوچنے سے اسے فرسٹریشن ہو رہی تھی۔ اس نے اپنے مال مٹھی میں جکڑے۔ ابھی وہ ایسے ہی بیٹھا سوچ رہا تھا کہ جب فون رنگ ہوا۔ ہیلو، ٹینشن میں اس نے بن دیکھے ہی فون اٹھایا۔ سلام ایس پی، کیسے ہو؟ تائشہ کی دلکش آواز سن کر اس کے اعصاب تن گئے۔ اس کا بس نہیں چاہ رہا تھا کہ تائشہ کو فون سے ہی شوٹ کر دے۔ تو یہ تھا تمہارا لیول 4، لوگوں کو قتل کرنا، بطاخوری کی تعداد بڑھانا۔ کیا خوشی ملتی ہے تمہیں اس سب سے؟ بولو بچیہا۔ ارے آرام سے، یہ سب بھی تھا، لیکن ابیحا کو تو تم بھول ہی گئے۔ اس نے اب اس کی دکھتی رگ پر پاؤں رکھا اور بالکل ٹھیک جگہ پر رکھا، اس لیے تو شادل تلملا سا گیا۔ تم ابیحا تمہارے پاس ہے؟ شادل کا دل کیا رہا تھا ایک موٹی سی گالی دے دے۔ بالکل، وہ ہنسا۔ تمہاری ہمت کیسے ہو ابیحا کو خات لگانے کی؟ مرد بنو تائشہ، مجھ سے لڑو، خواتین کو بیچ میں مت لے کر آؤ۔ غصے کی شدت سے شادل کی گردن کی رگیں پھول گئیں۔ اتنا غصہ اس کے شاید ہی کبھی آیا ہو۔ ہولڈ آن لڑکے، مرد بن کر ہی بات کر رہا ہوں۔ جہاں تک بات اسے ہاتھ لگانے کی، تو آف کورس بیوی بنا کر اسے ہاتھ لگایا ہے، اور شاید دل کو چڑھا رہا تھا۔ اس کا غصہ اسے سکون دے رہا تھا۔ بیوی؟ اس کے سارے بات پر اس لفظ پر وہ شاکڈ ہوا۔ یہ لفظ سن کر اس کا دماغ معاف ہوا تھا۔ ہاں بیوی، لفظ بیوی پر وہ زور دیتا بولا جیسے اسے کچھ باور کروا رہا ہو۔ نہیں، تم اچھا نہیں کر رہے۔ اب اس کی آواز دھیمی ہو چکی تھی۔ بے بسی تھی جو اسے اپنے گھیرے میں لیے ہوئے تھی۔ کیسی بات ہے نا ایس پی، ہیرو اور ولن ایک ہی کی جان میں ہے۔ سنتے ہی کتنا زبردست لگتا ہے نا، پر پتہ ہے کیا، تم نے اپنی جان کو کمزور بنا لیا ہے، جبکہ تائشہ کو کمزوری پسند نہیں، اس لیے وہ اسے اپنی طاقت بنا لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تم آج بے بس ہو، سوائے غصے کے کچھ نہیں کر سکتے۔ میری جان میری طاقت ہے، اس لیے میں خوش ہوں۔ کہکا لگا رہا تھا۔ اپنی بات پر وہ ہنسا، یوں جیسے شادل کے زخموں پر نمک چھیڑ کر اسے مزہ آ رہا ہو۔ اسے ٹارچر پسند تھا، اور یہ بھی ایک قسم کا ٹارچر ہی تھا جو شادل کر رہا تھا۔ شادل نے غصے سے فون بند کیا اور اب اس کی بکواس نہیں سن سکتا تھا۔ تائشہ نے ہنستے ہوئے پہلے فون بند کیا، پھر ہنستے ہوئے مڑا۔
لیکن جو ہی اس کی نظر سامنے پڑی وہ تو جیسے ساکت ہی ہو گیا، کیونکہ آگے ابیحہ سن کھڑی سے دیکھ رہی تھی۔ ابھی اس کی آنکھ کھلی تھی کہ نرم گلابوں کی خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تھی۔ مشکل سے آنکھیں کھول کر اس نے پاس پڑے گلاب کو دیکھا۔ گلاب پر نظر پڑتے ہی اس کے لب مسکرائے تھے۔ گلاب کو ہاتھ میں پکڑے اس نے سونگا، یوں جیسے لانے والے کو خوشبو اپنے اندر اتاری ہو، پھر مسکراتے ہوئے بیڈ سے اٹھی۔ ابھی وہ سوچ رہی تھی کہ زمران سے اپنی محبت کا اظہار کر دے۔ زمران وہ اسے آواز دیتی سیڑھیاں اتر رہی تھی، پر وہ اسے کہیں نظر نہ آیا۔ نیچے صحن میں بھی وہ کہیں نہیں تھا، نہ کچن میں۔ اچانک اس کی نظر جم روم میں پڑی تھی، جس کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ آواز دیتی، دروازہ کھولتی، اندر سے آتی آواز نے اس کے قدم جکڑ لیے تھے۔ وہ اندر شاید کسی سے بات کر رہا تھا۔ چونکہ وہ دروازے کی اوٹ میں تھی، اس لیے دیکھ نہ سکی کہ اندر کوئی ہے یا نہیں، لیکن زمران کی آواز وہ اچھے سے پہچانتی تھی، اور اس کے منہ سے جو الفاظ نکلے وہ ابیحہ کو ہلا دینے کے لیے کافی تھے۔ ابیحہ اس کی بات سن کر ساکت تھی۔ کچھ تھا جو اس کے اندر چھناکے سے ٹوٹا تھا۔ کیا سمجھ چکی تھی وہ اس شخص کو، اور کیا نکلا وہ؟ اس سارے سوالات کے جواب اسے مل چکے تھے۔ وہ تھا تاشا۔ اس سے تو پورا ملک اور تاشا شاید باہر کے لوگ بھی واقف تھے۔ ابیحہ کیسے نہ ہوتی؟ اس نے اس سے نکاح نیب پر کے کیوں کیا؟ کیونکہ وہ شریف ہوتا تو شریفوں کی طرح شادی کرتا۔ وہ تو دہشت گرد، گنڈا، لٹیرا اور سمگلر تھا۔ پہلے اس نے شادل پر اعتبار کیا، اس نے دھوکہ دیا، لیکن اسے زمران نے نکالا اس فیض سے، اور اب پتہ چلا کہ زمران بھی ایک دھوکے کے سوا کچھ نہیں۔ اس نے اپنا آپ گیٹ اپ بنایا ہوا تھا صرف میرے ساتھ وقت گزاری کے لیے۔ اصل میں تو وہ تاشا تھا، اور صرف ایس پی سے اپنا انتقام لینا چاہتا تھا۔ اس کی آڑ میں ابیحہ بھی آ گئی تھی۔ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی جب وہ مڑا، اور ہمیشہ اپنے پورشن میں ایس پی سے بات کرتا تھا، اسی وجہ سے اب بھی یہی تھا۔ لیکن غلطی جو وہ ہو چکی تھی وہ تھی کہ وہ ابیحہ کی موجودگی کو نظر انداز کر چکا تھا۔ ایک دم سے اسے دیکھ کر وہ پریشان ضرور ہوتا، لیکن پھر فوراً سنبھلا۔ ارے جان، یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کے کندھر پر ہاتھ رکھتے وہ آگے بڑھا۔ ہاتھ مت لگانا مجھے۔ ابیحہ بولی نہیں، گررائی تھی۔ ابیحہ وہ سمجھ چکا تھا کہ وہ سب سن چکی ہے۔ نام مت لو میری اپنی گندی زبان سے۔ اسے غصے پر حیرت ذرا سا دیکھ رہا تھا۔ اسے جو لگا تھا کہ وہ اسے سمجھے گی تو غلط تھا۔ دیکھو، مجھے سمجھنے کی کوشش کرو۔ بہت تحمل سے وہ اسے اپنی بات سمجھا رہا تھا۔ کیا سمجھنے کی کوشش کروں؟ تمہاری اس مکاری کو یا تمہاری دہشت گردی کو جو تم نے پھیلا رکھی ہے؟ نفرت ہو رہی ہے تم سے، وہ اس سے کہتی مڑی۔ آنسو لڑکنے کو بےتاب تھے، لیکن وہ انہیں ایسے انسان کے سامنے ضائع نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اچھا، ایسی بات ہے تو وہ کیا تھا؟ جب تم نے کہا تھا کہ ڈونٹ جج دی بک بائی اٹس کور، وہ اسے اس کی بات یاد دلا رہا تھا کہ کہیں تو وہ اسے سمجھے گی۔ اس کی بات پر وہ مڑی، ایک نظر سے دیکھا، پھر جب بولی تو اس کے لہجے میں بلا کی سختی اور نفرت تھی۔ اوکے دین لیٹس ریڈ تھرو دی انر کانٹینٹ۔ تم پتہ کون ہو جو روزانہ بے شمار معصوم لوگوں کی جان لیتا ہے، دھماکے کرواتا ہے، اور ان دھماکوں سے لوگ اپنے گھر سے بھی نکلنے سے ڈرتے ہیں؟ تم ہمارے ملک کی بدنامی ہو، تمہاری وجہ سے ہم پوری دنیا میں بدنام ہیں۔ اور یہی نہیں، تم اسمگلر بھی ہو۔ ہزاروں لوگوں کو نشے کا عادی بناتے ہو تم۔ ہزاروں لوگوں کو حرام مل رہا ہے تمہاری وجہ سے، اور سب سے اہم بات، تم نے تو مجھے بھی صرف اپنے ہتھیار کے لیے استعمال کیا، صرف شاہ دل کو نیچے دکھانے کے لیے۔ اور تم کہہ رہے ہو کہ میں بک کو اس کے کور سے جج نہ کروں۔ اس کی بات پر تاشا کا دل کیا زمین میں دس جائے۔ ہوتا ہے نا ایسا، آپ جانتے ہوئے بھی کہ آپ کیسے ہیں، بہت برے ہیں، بہت بے رحم، مگر پھر بھی جب وہی سچ کوئی اور آپ کے دل سامنے کہتا ہے تو آپ کو دل لہو لہان ہو جاتا ہے، رگیں اپنے ہونے کا ماتم کرنے لگتی ہیں، اور تب لگتا ہے کہ زندگی تنگ پڑ گئی ہے۔ تاشا کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ برا ہے، جانتا تھا کہ کتنا گھٹیا ہے، لیکن جب اسے شیشہ اپنی عزیزت جان نے دکھایا تھا تو تکلیف بھی ہو رہی تھی۔ تمہیں لگا میں تم سے محبت کرتی ہوں؟ وہ ہنسی۔ محبت، اور وہ بھی تم سے؟ وہ مسلسل ہنس رہی تھی، اتنا کہ ہنستے ہنستے اس کے آنسو اس کے گالوں پر بھگونے لگے۔ وہ تکلیف تھی جو اسے ہو رہی تھی، لیکن اس کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ ہنستے ہنستے وہ یکدم رکی، پھر آنسو صاف کر کے اس کی قریب آئی۔ برے لوگوں سے کوئی پیار نہیں کرتا، کیونکہ وہ کسی سے پیار کرنا جانتے ہی نہیں۔ اپنی بات کہہ کر وہ رکی نہیں، سیدھے اوپر کمرے میں آ گئے اور دروازہ بند کر کے دم دیا۔ دروازہ بند کیا کرنا تھا، اس کے سارے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے۔ اسے شاید محبت راس ہی نہیں تھی، اس لیے تو ہر بار نئے طریقے سے دکھ ملتا تھا۔ وہ روتی ہوئی زمین پہ بیٹھ گئی۔ دکھ تھا کہ کم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ جب شادل گیا تھا تو اتنا دکھ نہیں ہوا تھا، کیونکہ اس سے رشتہ اتنا مضبوط نہیں تھا۔ اب تو دکھ ہی دکھ تھا، کیونکہ زمران سے تو اس کا روح کا رشتہ تھا، اور جس سے روح کا رشتہ ہو، جب وہ دکھ دے نہ تو روح تک چھلنی ہو جاتی ہے۔ وہ ایزی چیئر پر بیٹھا مسلسل ابیحہ کی باتوں کو سوچ رہا تھا۔ کیا کہا نہیں تھا اس کے
نہیں تھا جو اسے ماضی میں یاد نہیں تھا۔ دماغ کی رسن جیسے پھٹنے کو تھی۔ وہ ٹھیک کہتی تھی، میں نے لوگوں کو بہت نقصان پہنچایا، مجھے تو واقعی محبت کرنا آتی ہی نہیں، اور جو لوگوں کو نقصان پہنچاتا ہے وہ بھلا کیسے خوش اور مطمئن رہ سکتا ہے، میری زندگی میں بھی کیسے خوشی آ سکتی ہے۔ وہ خود ہی سے سوال کر رہا تھا۔ تم نے کوشش کی تھی اچھا بننے کی زمران، کیا کیا اس دنیا نے تمہارے ساتھ؟ تمہیں اور برا بنا دیا۔ تم برے نہیں تھے، کوئی برا بھی نہیں ہوتا، ہر ایک کو برا بنایا جاتا ہے، تمہیں بھی برا بنا دیا گیا۔ اس کے اندر سے جیسے آواز آئی تھی۔ نہیں، تم شروع سے ہی برے تھے، تمہارے اندر برائی تھی اس لیے وہ باہر آئی، جو چیز اندر ہوتی ہے وہی باہر آتی ہے۔ تم بھی برے تھے، تمہیں بھی لوگوں کی تکلیف پہنچانا سکون دیتا تھا، اس لیے تو وہ تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ اندر سے ایک اور آواز آئی۔ غلط یاد ہے نا تمہیں کیسے تمہیں سب لوگوں تنگ کرتے تھے، تم سے بات کرنا پسند نہیں کرتے تھے صرف اسی وجہ سے کہ تم ایک برے انسان ہو۔ نہیں، وہ چیخا جیسے اندر کی آوازوں کو دبایا ہو۔ نہیں، ابھی ہم مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی، وہ مجھے چھوڑ کر جا ہی نہیں سکتی۔ وہ آواز بہتا تھا اپنے کمرے کی طرف بھاگا، یوں جیسے سے شک ہو کہ وہی چھوڑ کر نہ چلی جائے۔ رو رو کر وہ ہلکان ہو چکی تھی، لیکن تکلیف تھی کہ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ کوئی تسلی کے بول بولنے والا بھی تو نہ تھا۔ باہر بادل جو گرج رہے تھے اب ان سے نکلتا مینا زور سے پکڑ چکا تھا۔ ابیحا کو یوں لگ رہا تھا جیسے یہ بادل بھی اس کے سوگ میں شامل ہوں۔ کچھ سوچ کر وہ چلتی ہوئی کھڑکی کے قریب آئی، ریلنگ کو سائڈ پر گھسیٹ کر وہ بارش کو اپنے ہاتھوں میں محسوس کر رہی تھی۔ لوگ اسے عموماً ابر رحمت کہتے ہیں، پر جس روز آج بادل برس رہا تھا ابیحا کو لگ رہا تھا جیسے وہ اس کی تکلیف پر رو رہا ہو، اس کے غم میں پریشان ہو۔ اپنی سوچ میں گم تھی جب دھڑام کے ساتھ دروازہ کھلا تھا اور وہ بھاگتا ہوا اندر آیا۔ ابیحا، کیا تم مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی؟ پلیز مجھے چھوڑ کر مت جانا، تمہیں پتا ہے نا میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، پلیز مجھے چھوڑ کر مت جانا۔ تاشا جو اسے پوری دنیا ڈرتی تھی، وہ آج اس کے جانے کے ڈر سے کانپ رہا تھا۔ ابیحا کو وہ ہوش میں نہیں لگ رہا تھا۔ ابیحا کو یکدم اس پر ترس آیا، لیکن یہ سوچ کر پھر سخت ہو گیا کہ کیسے اس نے اس کے جذبات کے ساتھ کھیلا، اور شاید اب یہ ڈرامہ اس لیے رچا رہا ہے تاکہ وہ اس کا چہرہ باہر جا کر ایکسپوز نہ کر دے اور وہ پکڑا نہ جائے۔ وہ اس کی ذات کو اپنے انتقام کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اسے کیا پرواہ اس کی زخموں کی جو اس کی روح پر لگے تھے۔ ایک نفرت بھری نگاہ اس کے سراپے پر ڈالی تھی۔ بند کرو یہ اپنا ڈھونگ، تمہارے سارے ڈرامے دیکھ چکی ہوں، اب اعتبار نہیں تم پر۔ وہ اسے پیچھے دھکیلتی باہر کی جانب بڑھی تھی جب اس کا ہاتھ زمران کے ہاتھ میں آیا تھا۔ تمہیں لگتا ہے تم مجھے چھوڑ کر جا سکتی ہو؟ تمہاری یہ بھول ہے، میں مر جاؤں گا تمہارے لیے، تمہیں چھوڑ کر نہیں جانے دوں گا۔ اب تاشا کو بھی غصہ آیا تھا، اس کا تاشا موڈ آن ہو چکا تھا جو وہ اپنی بات کی نفی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ جب میں رہوں گی ہی نہیں تو تمہارے ساتھ رہنے کا تو مطلب ہی نہیں بنتا نا۔ وہ اپنا آپ اس سے چھڑوا کر پاس پڑا گلدان توڑا اور اس کی نوک اپنے گلے پر رکھ دی۔ تاشا کو اس چیز سے گھبراہٹ ہوئی، فوراً اپنے ہاتھ سلنڈر کی صورت میں اوپر کر رہے۔ اوکے فائن، میں کچھ نہیں کر رہا، پلیز اسے نیچے رکھو۔ وہ کسی بھی صورت میں ابیحا کو نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ پہلے مجھ سے وعدہ کرو کہ مجھے کل گھر چھوڑاؤ گے۔ وہ چیخی۔ اپنی بات منوانے کو اس کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، میں کل تمہیں چھوڑ آؤں گا، پکا چھوڑ آؤں گا، کل تمہیں خود چھوڑ آؤں گا۔ وہ اس کی ہر بات ماننے کو تیار تھا، بس رونے والا تھا۔ وہ جانتا تھا ابیحا اب واقعی خود کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ جاؤ یہاں سے، پہلے اسے نیچے کرو، میں نے کہا جاؤ یہاں سے، وہ چیخی۔ تاشا اس پر ایک تعصب بھری نظر ڈالتا کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ پیچھے ابیحا نے گلدان کو زور سے پھینکا اور چیخ کر روتی اپنے گھٹنوں پر سر دیے بیٹھ گئی۔ قسمت کیسی اس کی زندگی میں رات لائی تھی جس میں صبح کا شاید اب کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ اس وقت گاڑی میں موجود تھے، ابیحا کو چھوڑنے اس کے گھر جا رہا تھا۔ ایک آخری امید کے تحت اس نے ابیحا سے پوچھا۔ ہاں، آگے سے سفر چٹ جواب آیا۔ اس نے ایک نظر اسے دیکھا جس کے چہرے پر بلا کی سختی تھی۔ ایک گہری سانس لے کر وہ خاموش ہو گیا۔ آخر وہ کہتا بھی تو کیا کہتا؟ اپنا خیال رکھنا۔ گھر کے باہر گاڑی روک کر اس نے اسے دیکھا، آنکھوں میں واضح التجا تھی کہ مت جاؤ، لیکن ابیحا اس کی طرف دیکھتی تو سمجھتی نہ۔ اس کی طرف دیکھے بغیر وہ گاڑی سے اتر کر گیٹ کے اندر چلی گئی۔ زمران نے اسے آخر تک دیکھا۔ وہ مڑ کر اسے دیکھے گی ابھی، اس کا دل کہہ رہا تھا، لیکن دل کب ہمیشہ سچ کہتا ہے، وہ تو صرف بہلانا چاہتا ہے۔ لیکن نہیں، اس نے مڑ کر نہ دیکھا اور نہ دیکھنا تھا اور نہ دیکھا، یہاں تک کہ زمران کی آنکھوں میں امید کے جلتے دیپ بجھنے لگے۔ کون ہو تم؟ وہ گھر میں آئی تو سامنے ایک انجان لڑکی کو دیکھ کر رک گئی۔ شاید نور بھی اس کے رعب اور دبدبے کو دیکھ کر پریشان ہوئی تھی۔ وہ میں نور ہکلائی۔ کون ہو نور؟ وہ میں نور۔ کون نور؟ ابیحا نے سخت اسے گھورا۔ نور تو اس کے واقف ہی نہیں تھی، لیکن اس کے طور و تبار سے لگ رہا تھا وہ کہ پورے شادل کی جاننے والی ہے۔ جی، میں شادل کی بیوی۔ اس کے تعارف پر ابیحا یکدم چونکی، لیکن پھر خود ہی
एसाब ढीले पड़ गए। वो जानती थी इस बारे में, लेकिन फिर अपनी टेंशन में भूल गई, जबकि इसे तो तैयार होना चाहिए था आगे से एक नए फर्द को देखने के लिए। हाँ अच्छा, शादी लाए तो उसे कहना मैं अपने रूम में हूँ, उससे कहना कि आकर मुझसे मिले। इसे बताकर वो अपने रूम में चली गई। इस वक्त इसे इतनी टेंस थी कि कुछ समझ ही नहीं पा रही थी। सारी रात न सोने की वजह से जहन अजीब कश्मकश में था। वो कमरे में आकर जोर से चीखा, दिमाग के जगह फूल रही थी। पास पड़ा टेबल इसके पाँव की ठोकर से दूर जा गिरा। खुद को वहशी बनने से बाज रख रहा था, लेकिन इसका अंदर घुल रहा था। पास पड़ा शीशे का जग पकड़कर इसने जोर से ज़मीन पर फेंका। वो खुद रो रहा था। हाँ, वो रो रहा था। दुनिया को रुलाने वाला आज खुद रो रहा था। बल्कि नहीं, वो तो इससे पहले भी रोता रहा था। शायद इससे दायमी खुशी नसीब ही नहीं थी। मामा, मैं घर आ गया। सरवत बेगम लान में मालिश से काट छाट करवा रही थी जब ज़बरान भागता हुआ इनके गले लगा था। वो हमेशा की तरह उन्होंने इससे हवा में उठाकर गाल पर प्यार किया था। ये तो इनकी रोज़ की आदत थी। वो हमेशा स्कूल से आता और उसे हवा में उछालकर प्यार करती। इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि वह 10 साल का हो चुका है। इसका वज़न और कद इस हिसाब से बढ़ रहा है। इनकी इसके लिए मोहब्बत इतनी थी कि वो ये सब चीज़ें इनके लिए मानी नहीं रखती थी। आ गया मेरा बेटा। इसे नीचे उतारकर उन्होंने फिर से गाल चूमा। आखिर इकलौती लात था, इसलिए तो सरवत बेगम के अंग अंग से इसके लिए मोहब्बत छलकती थी कि कोई दूसरा मोहब्बत को बांटने वाला नहीं था। जी मामा, बहुत भूख लगी है। ज़मरान ने बेचारगी से अपने पेट पर हाथ रखा। हाँ। सरवत बेगम इसके तालेपन पर हंसी। चलो फिर आओ, आज मैं अपने बेटे को स्पैगेटी बनाकर देती हूँ, और माली बाबा सिर्फ इन्हीं पौधों की काट छांट कीजिएगा, बाकी को रहने दीजिएगा। वो माली बाबा को हुक्म देती ज़मरान का हाथ पकड़कर अंदर चली गई। मामा, इसको स्पैगेटी क्यों कहते हैं? वो स्पैगेटी बनाने की रेसिपी पर कमेंट्री कर रहा था। इसको उसके बनाने का तरीका हर भी याद था, लेकिन रोज़ाना ही कोई ना कोई सवाल इसके जहन में आता था, और वह पूछ कर सरवत बेगम का या तो सर खाता था या इन्हें हंसने पर मजबूर कर देता था, क्योंकि ये चाइना ने बनाई है। वो पेन में चम्मच लाते इसके बेतुके सवाल का बेतुका जवाब दिया। तो क्या चाइना में बनने वाली हर चीज़ को स्पैगेटी कहते हैं? इसके मासूमाना सवाल पर सरवत बेगम का बेसख्ता कहका बढ़ा। ऐसे ही अपनी बातों से इनका दिल बहला रहा था। नहीं मेरी जान, ऐसा नहीं। तुम ज़्यादा मत सोचो, वो इन्हें खा कर इंजॉय करो। बाउल इसके सामने रखकर उन्होंने बात को टालना चाहा, क्योंकि अब इनके पास इसके सवाल का कोई जवाब नहीं था। भूख की शिद्दत थी या माँ की ताबेदारी? ज़मरान ने वाकई दूसरा कोई सवाल नहीं किया, बल्कि अब वो चुप करके मज़े से स्पैगेटी खा रहा था। वो लॉन में फुटबॉल खेल रहा था जब गाड़ी के टायर चिचराने की आवाज़ आई। इसकी चिचराहट की आवाज़ तो वाले आंखों में पहचान सकता था। अस्सलाम वालेकुम डैड। वो फुटबॉल छोड़कर भागता इनके गले लग गया। आओ मेरे शेर। इसे आने पर उन्होंने अपने बाहें वाह की थी। कैसा रहा दिन मेरे शेर का? इसे पकड़े अंदर की जानी बढ़े, जहाँ इन्हें पता था कि इनकी मताए हयात इनका इंतज़ार कर रही होगी। आज मैंने स्कूल में फुटबॉल मैच जीता। घर आकर मम्मा के हाथ की स्पैगेटी खाई। वो इन्हें अपने पूरे दिन की रोदाद उंगलियों पर गिन कर बता रहा था, और जिस स्टार इसकी बातें ऐसे गौर से सुन रहा था जैसे वो बहुत ही अहम पॉइंट्स गिनवा रहा हो। अस्सलाम वालेकुम, आज जल्दी आ गए आप? उन्होंने अभी लाउंज पर पाँव रखा ही था कि सरवत बेगम आ गई, और उनकी आमद पर ही ज़मरान की रूटीन को ब्रेक लगा था। हाँ, सोचा आज अपने बेटे के साथ कुछ टाइम स्पेंड कर लूँ। क्यों शेर, ठीक कहा ना? आखिर में उन्होंने ज़मरान से तायद चाही। यस, हम इकट्ठे मूवी देखेंगे। वो बाकी बच्चों से मुख्तलिफ था, शुरू से ही से कार्टून पसंद नहीं थे, इसे फंक्शन पसंद था। वो बहुत अच्छा कॉपी भी करता था। इस बात पर सतार साहब हंसे। ठीक है शेर, तुम जाकर तैयारी करो, हम आज मूवी देखेंगे। इसे नीचे उतारकर उन्होंने इसे बहाने से अपने कमरे में भेजा। क्या बना केस का? बनना क्या है, सियासी पार्टी का केस है, और वो चाहते हैं कि फ़ैसला हमारे हक में हो। जैसे फैसले पर वो सोफे पर ढेर से गए। बाकी सब क्या चाहते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब बस अल्लाह रसूल की खातिर हक पर मबनी फ़ैसला कीजिएगा। वो भी इनके साथ सोफे पर बैठकर इन्हें समझाते हुए बोली। इनकी बात पर मुस्कुराए। मुझे थ्रेट्स बहुत मिल रही हैं, और तो अब वो समझी थी कि असल परेशानी न सरवत बेगम और ज़मरान की थी। अपनी तो उन्होंने कभी परवाह ही नहीं की थी। इनकी बात पर सरवत बेगम ने इनके हाथ पर हाथ रखा। जब बोली तो लहजे में मजबूत इल्ज़ाम की झलक थी। आप मेरी और ज़मरान की परवाह मत किया करें सतार। जब हम फ़ैसला अल्लाह के लिए कर रहे हैं, तो वो क्यों करना हमारी औलाद को महफूज रखेगा। आपको याद है ना कैसे हज़रत इब्राहीम अपने 9 मौलूद बच्चे इस्माइल को छोड़कर चले गए थे? किसके भरोसे गए थे? वहाँ तो दूर दूर तक कोई ना था। वो इसे अल्लाह के भरोसे छोड़ कर गए थे,
اور اللہ نے دیکھے کیا ان کا رتبہ بلند کیا۔ ہمیں بھی وقتی آزمائش سے ضرور ہے، لیکن میرا ایمان ہے کہ اگر ہم انصاف کے تقاضوں کو پورا کریں گے تو ہمارا اللہ ہمارا ساتھ ضرور دے گا۔ ستار نے ایک فخریہ نظر اپنی بیوی بڑھا لی۔ مجھے فخر ہے آپ ہماری شریک حیات ہیں۔ اللہ نے جانے ہمیں کس نیکی کا اجر دیا ہے کہ آپ کی صورت میں۔ ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے وہ جذب سے بولے، لہجے میں محبت سے زیادہ عزت اور احترام تھا۔ ان کی بات پر سروت بیگم مسکرائی، وہ انہیں تسلی دی۔ آپ آرام کریں، میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ ان کے جانے کے بعد ستار صاحب نے صوفے سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں، جبکہ زمران نے اپنے باپ سے پلگ کا کہنے آیا تھا۔ ان کی باتیں سن کر وہ چپ چاپ وہاں سے چلا گیا۔ وہ اتنا بڑا تو نہیں تھا عمر میں، مگر اتنا سمجھدار ضرور تھا کہ ان کی باتوں کو سمجھ سکتا۔ وہ بے تک سوال صرف ثروت بیگم کو ہنسانے کے لیے کرتا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کی ماں کا کل سرمایہ ہے وہ، اس لیے وہ اپنی اونٹ پٹانگ باتوں سے ان کا دل لگائے رکھتا تھا، مگر اصل میں وہ بات کی ہر بار باریکی کو سمجھتا تھا۔ کیسے نہ سمجھتا، اس کی رگوں میں جسٹس ستار کا خون دوڑ رہا تھا۔ کہاں ہے تمہارے باس؟ گن مین اپنے ڈیوٹی پر تھا جب دو آدمی اندر زبردستی گھس آئے۔ کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ گن مین جو پٹھان تھا اس لیے پشتو کا عنصر اس کی زبان سے جھلک رہا تھا۔ ہم کون ہیں یہ تمہارے مالک کو بتائیں گے۔ وہ بھی جیسے آج سب کو مارنے کے در پر تھے۔ ہم تم کو اندر، اس سے پہلے کہ گن مین مزاحمت کرتا، پیچھے سے ایک آدمی آ کر اس کے سر پر گولی مار دی۔ تم لوگ کیا ٹائم ویسٹ کر رہے ہو؟ چلو یہاں سے۔ وہ تینوں اس سے پہلے اندر جاتے گولی کی آواز سن کر ستار صاحب باہر آئے۔ کیا ہوا فضل؟ باقی کے الفاظ ان کے منہ میں ہی رہ گئے، کیونکہ آگے ہی فضل الدین کی لاش خون میں لت پت پڑی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھتے، تین آدمیوں میں سے ایک نے گولی ستار صاحب کی ٹانگ پر ماری۔ وہ دھڑام سے نیچے گرے، جبکہ باقی دو ان کو گھسیٹتے کر اندر لے آئے۔ وہ ٹانگ سے نکلتے خون کی کراکر ہی تو اٹھے تھے۔ ہاں بھائی، تو ہے جسٹس سٹار۔ اسے زمین پر پھینک کر وہ سامنے صوفے پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھا۔ درد کی شدت سے انہیں کھانسی ہونے لگی۔ کیوں ابے، تو دے گا ہمارے ملک کے خلاف فیصلہ؟ ایک آدمی نے، جو شاید ان تینوں کا سربراہ تھا، انہیں گدی سے پکڑا۔ کل جا کر تو عدالت میں بولے گا کہ جو فیصلہ دیا وہ غلطی کی بنیاد پر دیا۔ صحیح میں وزیر اعلیٰ صاحب ہی حق پر ہیں، سمجھا؟ کیا بولے گا؟ مجھے سیدھے کرتے جیسے اپنے الفاظ سناتا بولا تھا۔ میں کل جا کے عدالت میں کہوں گا کہ میں نے جو فیصلہ دیا وہ بالکل ٹھیک اور درست تھا۔ وہ بالکل بے خوفی سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، لہجے میں بلا کی سختی اور چٹانوں جیسی مضبوطی تھی۔ ان کی بات پر اس نے ہنستے ہوئے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے۔ وہ جیسے مزہ لے رہا تھا ان کی بات کا۔ جاؤ تم دونوں پورا گھر چھان مارو، جو بھی ملتا ہے وہ انہیں لے آؤ۔ وہ انہیں حکم دیتا خود پرسکون سا بیٹھ گیا تھا۔ کچھ دیر میں اس کے بندے خوف کی وجہ سے اپنی ماں سے چپکے زمران اور بہادری اور اعتماد سے چلتی ثروت بیگم کو باہر لے آئے۔ اب بولے گا عدالت میں کل؟ ثروت کی گردن پر بندوق رکھتے ہوئے اسے بلیک میل کر رہا تھا۔ کوئی ضرورت نہیں آپ کو ستار، یہ گولی چلائے میرے بدن کے آر پار ہو جائے، مجھے خوشی ہوگی کہ آپ نے حق کا ساتھ دیا، لیکن اگر آپ نے میری جان بچانے کے لیے ایسا بول دیا تو مجھے اپنے زندہ رہنے پر افسوس ہوگا۔ اس حالت میں بھی ایسی باتیں کر رہی تھیں جو دشمن کو للکار دیں۔ ستار نے ایک نظر اپنی نڈر بیوی کو دیکھا جو اپنے زمانے کی ایک جانی مانی صحافی تھی۔ وہ کیسے نہ آج ظلم کے خلاف بولتی۔ ہاں چھوری، تو بڑی فٹ ہے رے۔ اس آدمی نے ایک غلیظ نظر ثروت پر ڈالی۔ وہی ستار کی غیرت کو جگانے کے لیے کافی تھی۔ پیچھے ہٹو میری بیوی سے۔ بمشکل اٹھ کر اسے دھکا دیا۔ بس یہی بات اسے تیش دلا گئی۔ لمحے کے ہزاروں حصے میں اس نے ستار کے پیٹ پر گولی ماری۔ ستار وہیں پر بیٹھتا چلا گیا۔ گولی شاید اس کے گردے کے حصے کو چھو کر گزری تھی۔ ثروت بھاگتی ہوئی ستار کے پاس آئی۔ ستار آپ ٹھیک ہے؟ اب بتا، بولے گا؟ وہ غصے سے زمران کو پکڑتا اس کے سر پر بندوق تاک چکا تھا۔ اگر کسی کے بچے کے حق کے لیے مجھے اپنے بچے کو قربان کرنا پڑے تو میں اثار کے طور پر یہ کام کرنے کو بھی تیار ہوں۔ وہ بولی نہیں، گرائی تھی۔ اس کی بات پر سربراہی ہنسا۔ صفدر باندھو اس جسٹس اور بچے کو۔ اور کسی صفدر نامی بندے کو حکم دیتا بولا۔ ستار درد کی وجہ سے کوئی مزاحمت نہ کر سکا اور زمران خوف کی وجہ سے۔ وہ تسل کا بچہ ہراساں سے یہ سب دیکھ رہا تھا۔ چھوڑو مجھے۔ ثروت جو زمران کو پکڑنے آگے بڑھی تھی، سربراہ نے اس کے بازو سے پکڑا۔ کیوں چھوڑوں؟ تو وہ بلبل ہے جس کو پکڑ کر چھوڑنے کا دل تو کسی کافر کا بھی نہ کرے۔ وہ اسے پیچھے سے بازو سے گھیرے میں لیتا اس کے کان میں بولا۔ صاف پتہ چل رہا تھا اس کی نیت خراب ہو چکی تھی۔ سر کام ہو گیا۔ صفدر اور دوسرے آدمی نے اسے اطلاع دی۔ تیل چھڑک جسٹس پر۔ آج ان کا انصاف کا بھوت میں اتاروں گا۔ ثروت کو بالوں سے پکڑ کر اسے حکم دیا۔ درد کی شدت سے نہ چاہتے ہوئے اس کے منہ سے کراہ نکلی۔ ستار بھی نیم بہوشی میں تھا۔ اس کا جیسے ذہن معاف ہو گیا تھا۔ دیکھ جسٹس، اپنی بیوی کی عزت لوٹتی دیکھ۔
کھول ابے آنکھیں کھول۔ ثروت کے چہرے کو ہاتھوں سے پکڑ اس کی شرٹ پھاڑ دی، جبکہ ستار کی آنکھیں زبردستی کھول کر رکھی تھی۔ وہ بے بسی سے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی بیوی کی عزت کو لوٹتے دیکھ رہا تھا، لیکن اس کے جسم میں کسی طاقت نہیں تھی کہ اٹھ سکے۔ آخر میں جب وہ اپنی ہوس پوری کر چکا تو صفدر کا اشارہ کیا۔ اس نے لائٹر آن کر کے ستار کے قریب آیا۔ اب تم دونوں ایک دوسرے کے منہ دیکھو۔ جیب سے چاقو نکال کر اس نے ثروت کے پیٹ میں کئی وار کیا اور اسی وقت صفدر نے لائٹر جسٹس کی طرف اچھال دیا۔ اس سارے ماحول میں صرف دو آوازیں گونج رہی تھیں، ایک ستار کے چیخیں اور ایک زمران کے رونے کی۔ ثروت تو پہلے ہی اپنی جان دے چکی تھی۔ بہو، اس کے ماں باپ کو ختم کرنے کے بعد وہ اس کے قریب آیا، مقصد صرف اسے ڈرانا تھا۔ جو پہلے ہی سہما تھا مزید سہم گیا۔ ہاں ہاں ہاں، منیر ہنسا، اسے اس بچے کو ڈرانے میں مزہ آیا تھا۔ سارے بچے کا کیا کرنا ہے؟ صفدر نے سوال کیا۔ باقی سب کو ٹھکانے لگا چکا تھا، وہی رہ گیا تھا۔ پارٹی نے کہا تھا سب کو ختم ہونا چاہیے، اس کو میرے ٹھکانے پر لے آؤ اور خبر پہنچاؤ کہ سب مارے گئے۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا وہ شاطرانہ انداز میں بولا۔ صفدر اس کے حکم کی تعمیل کرتا اسے منیر کے ٹھکانے پر لے گیا، جبکہ پیچھے منیر نے سب اوکے کہنے کے لیے پارٹی کو فون کر دیا۔